بھر دو جھولے میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ سوئے قسمت کو جگانا مصطفیٰ کا کام ہے، کہ سوئے قسمت کو جگانا مصطفیٰ کا کام ہے، سوئے قسمت کو جگانا مصطفیٰ کا کام ہے، کہ سوئے قسمت کو جگانا مصطفیٰ کا کام ہے، کہ گنبد خضرا دکھانا، گنبد خضرا دکھانا مصطفیٰ کا کام ہے، گنبد خضرا دکھانا مصطفیٰ کا کام ہے۔ اور یہ بھی بہت پیارا شعر حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ کہ ساری دنیا سو رہی ہے کس قدر آرام سے، ساری دنیا سو رہی ہے کس قدر آرام سے، کہ ساری دنیا سو اس قدر آرام سے، کیا رات بھر یا سو بہانا، رات بھر یا سو بہانا مصطفیٰ کا کام ہے، رات بھر یا سو بہانا مصطفیٰ کا کام ہے، کہ گنبد خضرا دکھانا مصطفیٰ کا کام ہے، کہ آپ تیاری نماز عصر کی کر لیجئے، کہ آپ تیاری نماز عصر کی کر لیجئے، کہ آپ تیاری عصر کی کر لیجئے، کہ اے علی سورج بلانا، اے علی سورج بلانا مصطفیٰ کا کام ہے، اے علی سورج بلانا مصطفیٰ کا کام ہے، سوئی قسمت کو جگانا مصطفیٰ کا کام ہے۔ اور یہ بھی شعر بہت پیارا شعر میں حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ کہ ایک طرف وعدہ دی ہے، ایک طرف ہے حاسدی، ایک طرف وعدہ دی ہے، ایک طرف ہے حاسدی، ایک طرف وعدہ طرف
ہے حاسدی کہ اعلی حضرت کو بچانا مصطفیٰ کا کام ہے اعلی حضرت کو بچانا مصطفیٰ کا کام ہے اور ایک شعر میں تائی شجاع کے بارگاہ میں حاضر کر رہا ہوں سماعتمائے کہ حسین کعبہ کے لیے تاج شریعہ آ گئے بول دیجئے سبحان اللہ کہ حسین کعبہ کے لیے تاج شریعہ آ گئے کہ حسین کعبہ کے حسن کعبہ کے لیے تا جو شریعہ آ گئے کہ کعبے کے کنجی تھمانا مصطفیٰ کا کام ہے کہ کعبے کے کنجی تھمانا مصطفیٰ کا کام ہے اور مقطع کا شعر حاضر کرنا سماعت فرمائیں کہ امت یاسی کو ڈھونڈیں گے فرشتے حشر میں کہ امت یاسی کو ڈھونڈے گے فرشتے حشر میں کہ نوری چادر میں چھپانا مصطفیٰ کا کام ہے نوری چادر میں چھپانا مصطفیٰ کا کام ہے کہ سوئی قسمت کو جگانا مصطفیٰ کا کام ہے گنبد خضرا دکھانا مصطفیٰ کا